से दूर रहने के लिए नहीं कहा था और बतला नहीं दिया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। फिर आदम ने अपने परवरदिगार से कुछ कलमात सीखे। दोनों अर्ज करने लगे, परवरदिगार, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर तू हमें नहीं बख्शेगा और हम पर रहम नहीं करेगा तो हम तबाह हो जाएंगे। तो उसने इनका कसूर माफ कर दिया, बेशक वो माफ करने वाला और साहिब इल्म है। फरमाया, उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए एक वक्त तक जमीन पर ठिकाना और समान है। फरमाया, इसी में तुम्हारा जीना होगा और इसी में तुम्हारा मरना और इसी में से निकाले जाओगे। मालूम हुआ कि आदम अलैहिस्सलाम जुम्मे की आखिरी घड़ी में पैदा किए गए। उसका 1 घंटा 83 साल और 4 महीने के बराबर है। आदम अलैहिस्सलाम 40 साल तक अपनी मिट्टी के जिस्म में रहे, इससे पहले कि उसमें रूह फूंकी जाती। फिर वो जन्नत में 43 साल और 4 महीने तक रहे और अल्लाह सबसे बेहतर जानने वाला है। जमीन पर सबसे पहले खाना आदम अलैहिस्सलाम ने तब खाया जब जबरील इनके पास गंदम के 7 दाने लेकर आए। आदम अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, ये क्या है? उन्होंने जवाब दिया, ये उसी दरख्त से हैं जिससे तुम्हें मना किया गया, लेकिन तुमने उसका फल खाया। आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, फिर अब मैं इनके साथ क्या करूं? जबरील ने कहा, इन्हें जमीन में बो दो, और आदम अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। इनमें से हर एक अनाज का वजन 1 लाख से ज्यादा था। आदम अलैहिस्सलाम बढ़े और हर एक की कटाई की, फिर इनको पीस कर गूंदा और इनसे रोटी पकाई और खाया। और इसके बाद इनकी इतनी मेहनत और मुशक्कत थी और इसी मेहनत से अल्लाह ताला ने आगाह किया था, फिर तुम मुशक्कत में पड़ जाओगे। इनका पहला लिबास भेड़ की ऊन था। उन्होंने फिर ऊन को अलग किया और फिर इसे काटा और इसके बाद उन्होंने अपने लिए जुब्बा और अम्मा हव्वा के लिए लिबास बनाया और सर पर कपड़ा बांधा। और खुदा ही तो है जिसने तुमको एक शख्स से पैदा किया और उससे इसका जोड़ा बनाया ताकि इससे राहत हासिल करो। सो जब वो उसके पास जाती है तो उसे हल्का सा हमल रह जाता है और वो उसके साथ चलती फिरती है। फिर जब मालूम होता यानी बच्चा पेट में बड़ा होता है तो दोनों मियाँ बीवी अपने परवरदिगार खुदा अज़्ज़ा वजल से इल्तिजा करते हैं, अगर तू हमें सही सही बच्चा देगा तो हम तेरे शुक्रगुजार होंगे। और फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बच्चों से नवाजा और फिर हाबील और उसकी बहन और काबील और उसकी बहन पैदा हुए। एक हमल में एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे। आदम अलैहिस्सलाम एक पैदाइश के एक बेटे की दूसरे पैदाइश की बेटी से शादी करते थे। काबील उम्र में हाबील से बड़ा था और हाबील काबील की बहन से शादी करना चाहता था। काबील की जुड़वा बहन ज्यादा खूबसूरत थी, जिस वजह से काबील अपनी ही बहन से शादी करना चाहता था। लेकिन आदम अलैहिस्सलाम ने काबील को हुक्म दिया कि वो अपनी बहन की शादी हाबील से करे, लेकिन उसने ऐसा करने से इनकार कर दिया। आदम अलैहिस्सलाम ने इन दोनों को कुर्बानी देने का हुक्म दिया और मक्का रवाना होने का कहा। आदम अलैहिस्सलाम के जाने के बाद दोनों ने अपनी कुर्बानी पेश की। हाबील ने एक मोटा सा मेमना पेश किया जैसा कि वो एक चरवाहा था, जबकि काबील ने अपनी गली हुई बदतरीन फसलों का गुच्छा पेश किया। एक आग नाजिल हुई और हाबील की कुर्बानी को खा गई और काबील की कुर्बानी को हाथ तक न लगाया। काबील ने गुस्से में आकर हाबील को धमकी दी, मैं तुम्हें मार दूंगा ताकि तुम मेरी बहन से शादी ना करो। हाबील ने जवाब दिया, अल्लाह सिर्फ उन लोगों से कबूल करता है जो अल्लाह से डरते हैं। तब उन दोनों ने कुर्बानी दी तो एक की कुर्बानी तो कबूल हो गई और दूसरे की कबूल ना हुई। तब कहने लगे, मैं तुझे कत्ल करूंगा। उसने कहा, खुदा परहेजगारों की कुर्बानी कबूल करता है। हाबील ज्यादा ताकतवर थे, लेकिन अतात ने उसे उसकी तरफ हाथ उठाने से रोक रखा था। आदम अलैहिस्सलाम इनकी कुर्बानियां और हाबील की कबूलियत देख रहे थे। काबील ने आदम अलैहिस्सलाम से कहा, हाबील की कुर्बानी सिर्फ इसलिए कबूल हुई थी कि आपने उसके लिए दुआ की और मेरे लिए नहीं की। और फिर इसने अपने भाई को धमकी दी कि वो ये मामला खुद तय कर लेगा। एक रात हाबील अपने रेवर चढ़ा के वापस ना आया। चुनाचा आदम अलैहिस्सलाम ने काबील को देखने के लिए भेजा कि इसके साथ क्या हुआ। जब काबील उसे ढूंढता रहा तो उसने उसे पा लिया और फिर वहाँ उसने उससे ये शिकायत की, तेरा नजराना कबूल हुआ लेकिन मेरा नहीं हुआ। हाबील ने जवाब दिया, अल्लाह सिर्फ उन लोगों से कबूल करता है जो सिर्फ उससे डरते हैं। ये भी कहा जाता है कि जब हाबील सो रहा था तो तब काबील ने उसके सर पर पत्थर मार कर उसे कत्ल कर दिया। और ये भी कहा जाता है कि उसने हाबील का गला दबाकर उसे कत्ल कर दिया
اور اسے کسی درندے کی طرح کاٹا۔ بے شک اللہ بہتر جانتا ہے۔ حابیل نے اپنے بھائی کی طرف سے دھمکی کے بعد جو رد عمل ظاہر کیا وہ اس کے اعلیٰ کردار اور تقوی کی علامت ہے۔ جیسا کہ حابیل نے کہا، اور اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے مجھ پر ہاتھ چلائے گا تو میں تجھ کو قتل کرنے کے لیے تجھ پر ہاتھ نہیں چلاؤں گا، اور مجھے تو خدائے رب العالمین سے ڈر لگتا ہے۔ میں تو تم سے بچنے کا ارادہ رکھتا ہوں، حالانکہ میں تم سے زیادہ طاقتور ہوں۔ میں نے ایسا کرنے کا ارادہ کر رکھا ہے تاکہ تم اپنے پچھلے گناہ کے ساتھ اگلے گناہ کا بھی بوجھ اٹھاؤ۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے گناہ میں بھی مخوض ہو اور اپنے گناہ میں بھی، پھر اہل دوزخ ہو، اور ظالموں کی یہی سزا ہے۔ مگر اس کے نفس نے اس کو بھائی کے قتل کی ترکیب دی تو اس نے اس کا قتل کر دیا اور خسارہ اٹھانے والوں میں ہو گیا۔ اب خدا نے ایک کوا بھیجا جو زمین کو ریدنے لگا تاکہ اسے سکھائے کہ اپنی بھائی کی لاش کو کیوں کر چھپائے۔ کہنے لگا کہ آئے ہائے، تجھ سے اتنا بھی نہ ہو سکا کہ اس کوے کے برابر ہوتا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا دیتا۔ پھر وہ پشیماں ہوا۔ اماں ہوا نے 20 حمل میں 40 بچوں کو پیدا کیا، اور ایک نسخے میں ہے کہ انہیں 120 حمل ہوئے، اور ہر پیدائش میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی تھی۔ ان سب میں سب سے بڑا قابیل اور اس کی بہن کلمہ تھی، اور ان سب میں سب سے چھوٹا عبد المغیث اور اس کی بہن ام مغیث تھی۔ اور اس کے بعد پھر انسان بے شمار تعداد میں پھیلتے اور بڑھتے چلے گئے۔ لوگوں، اپنے پروردگار سے ڈر جاؤ جسے تم لوگوں کو ایک شخص سے پیدا کیا، اس سے اس کا جوڑا بنایا، پھر ان دونوں سے کثرت سے مرد اور عورت پیدا کیے۔ تاریخ دان کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام نے اپنی وفات سے پہلے اپنی زندگی میں 4 لاکھ پوتے اور پڑپوتے دیکھے، اور بے شک اللہ بہتر جانتا ہے۔ حابیل آدم علیہ السلام کے سب سے فرمانبردار اور متقی بیٹے تھے۔ ان کے جانے کے بعد آدم علیہ السلام اداس رہنے لگے، اور پھر اسی اداسی کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تحفہ دیا ایک اور بچے کی شکل میں، شیت علیہ السلام، جس کا مطلب ہے اللہ کی طرف سے تحفہ۔ آدم علیہ السلام نے ان کا نام شیت اس لیے رکھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حابیل کے قتل کے بعد انہیں یہ بیٹا دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے 104 صحیفے نازل فرمائے، اور ان میں سے 50 شیت علیہ السلام پر تھے۔ جب آدم علیہ السلام کی موت قریب آئی تو انہوں نے شیت علیہ السلام سے عہد لیا اور انہیں دن و رات کے اوقات اور ان اوقات کی عبادت سکھائی۔ آدم علیہ السلام نے انہیں اپنے بعد آنے والے سیلاب کے بارے میں بھی بتایا۔ جب آدم علیہ السلام کی موت قریب آئی تو انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا، میرے بیٹو، مجھے جنت کے پھل کھانے کی تمنا ہے۔ پھر وہ سب پھل کی تلاش میں نکلے۔ یہ وہی پھل ہیں جو انہوں نے جنت میں کھائے تھے۔ راستے میں آدم علیہ السلام کے بچوں کو فرشتے ملے۔ وہ آدم علیہ السلام کے کفن اور تسبیح اور کھدائی کے اوزار اور پیمائش کے اوزار لے کے جا رہے تھے۔ انہوں نے آدم علیہ السلام کے بچوں سے پوچھا، اے بنی آدم، آپ کہاں جا رہے ہیں اور کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، ہمارے والد بیمار ہیں اور جنت کے پھلوں کی تمنا کر رہے ہیں۔ فرشتوں نے کہا، واپس چلے جاؤ، تمہارا باپ مرنے والا ہے۔ پھر فرشتے آدم علیہ السلام کے پاس پہنچے، اور جیسے ہی اماں ہوا نے ان فرشتوں کو دیکھا تو آدم علیہ السلام سے لپٹ گئیں، کیونکہ وہ پہچان گئی تھی کہ وہ موت کا فرشتہ تھا۔ پھر آدم علیہ السلام نے کہا، دور ہو جاؤ مجھ سے، میں تم سے پہلے پیدا ہوا تھا، مجھے میرے رب العالمین کے فرشتوں کے پاس چھوڑ دو۔ پھر فرشتوں نے آدم علیہ السلام کی روح نکالی اور ان کے جسم کو دھویا اور انہیں کفن دیا اور انہیں خوشبو لگائی، اور پھر انہوں نے ایک قبر کھودی، پھر نماز پڑھی، اور پھر انہیں قبر میں اتار دیا، پھر اس پہ وضو کیا، اور پھر مٹی سے قبر کو بھر دیا۔ اور پھر فرشتوں نے کہا، اے بنی آدم، یہ تمہارے تدفین کا طریقہ ہے۔ آدم علیہ السلام جمعے کے دن پیدا ہوئے اور جمعے کے دن ہی زمین پر بھیجے گئے اور جمعے کے دن ہی فوت ہوئے۔ آدم علیہ السلام کی تدفین پر ہمیں مختلف رائے ملتی ہیں۔ پہلی رائے یہ ہے کہ آدم علیہ السلام انڈیا میں اس پہاڑی کے پاس دفن ہیں جہاں وہ اتارے گئے تھے، اور یہ الگ بات ہے کہ ان کے زمین کے اترنے پر ہمارے پاس کوئی صحیح روایت موجود نہیں۔ اور دوسری رائے یہ ہے کہ وہ مکہ میں ابو قبیس کی پہاڑی پر دفن ہیں۔ اور تیسری رائے یہ ہے کہ سیلاب کے وقت نوح علیہ السلام آدم علیہ السلام اور اماں ہوا کو ایک تابوت میں لے گئے اور پھر بیت المقدس یروشلم میں چاہ کے دفنا دیا۔
وفات کے وقت آدم علیہ السلام کی عمر 1000 سال تھی، اور اس طرح ہمارے بابا آدم علیہ السلام اس دنیائی فانی سے رخصت ہوئے۔ آدم علیہ السلام کی وفات کے بعد ان کے بیٹے شیت نے ان کے اس مشن کی ذمہ داری سنبھالی، اور وہ نبی تھے، اور بھی شیت علیہ السلام نے اپنی وفات سے پہلے اپنی ذمہ داری اپنے بیٹے انوس کو دے دی، جس نے اس کے بعد اپنا مشن انجام دیا۔ پھر ان کے بعد ان کا بیٹا کنان اور پھر ان کے بیٹے مہللل نے مشن کی ذمہ داری سنبھالی۔ مہللل وہ ہیں جن کے بارے میں فارسیوں نے دعویٰ کیا کہ وہ 7 خطوں کے بادشاہ تھے۔ وہ درخت کاٹنے، شہر و قلعہ بنانے والے پہلے شخص تھے۔ انہوں نے بابل کے شہر اور سب سے دور سوس کا شہر بنایا، اور انہوں نے ابلیس اور اس کے لشکر کو شکست دی، اور پھر ان کو پہاڑوں اور وادیوں میں بکھیرا اور ان کی ایک بڑی تعداد کو قتل کر دیا۔ ان کے پاس ایک شاندار تاج تھا، اور ان کی حکومت 40 سال تک جاری رہی۔ ان کی موت کے بعد